बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जिन दोस्तों का बुर्ज जोज़ा है, सितारा उनका तारद है, ये लोग ज़्यादातर इनके लोग जो है लिखने पढ़ने से, मीडिया से तल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं, उस्ताज़ा होते हैं, तालिब इल्म होते हैं, और ये इन तमाम लोगों का सितारा है। माजी में मैंने दोस्तों अपनी वीडियो में एक में अर्ज़ किया था कि अतारद साफ़ियों का भी सितारा है, तो आपने देखा 2024 में साफ़ियों पे भी मुश्किल वक्त आया। ये दोस्तों ज़ायचे की एक कैलकुलेशन है, गो कि इनके फ़ैसले, इनकी जजमेंट बहुत अच्छी रही और इन्होंने अपने अच्छे फ़ैसलों की वजह से ये लोग अब आगे आएंगे। जो साफ़ी, जो दोस्त बुर्ज जोज़ा से तल्लुक़ रखते हैं, कईयों को अपनी मुश्किलात का बखूबी अंदाज़ा है। पूरे 12 बुरूज में बुर्ज जोज़ा वाले जो हैं, इनका दरअसल ये जो 2025 आएगा, ये इनके ज़ायचे में बहुत अच्छा वक्त लाएगा। ज़ुहल क्योंकि इनके ज़ायचे के 10वें खाने में मौजूद रहा, नेपच्यून यहाँ बैठा हुआ था, यहाँ इनको रोज़गार में मुश्किलात आईं। अब जो मुश्तरी है 10 जून 2025 को इनके ज़ायचे के फ़ाइनांस के खाने में आ जाएगा, और जब ये यहाँ आएगा तो ये इंतहाई पॉजिटिव होगा, इनके फ्यूचर को बेहतर करेगा और इनकी फ़ाइनेंसेस को बेहतर करेगा। दरअसल सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होगा इस दफ़ा उनमें बुर्ज जोज़ा वाले भी मौजूद हैं, क्योंकि ये इनके फ्यूचर और फ़ाइनेंस के खाने में, मुश्तरी शरफ़ के खाने में आ जाएगा। और जो ही दोस्तों मुश्तरी शरफ़ के खाने में आएगा, तो जिसे कहते हैं लॉटरी लग जाना या छप्पर फाड़ के रुपए पैसे का आना, तो बुर्ज जोज़ा वालों के लिए वो सूरत हाल आएगी और इनको माजी में किए गए इक़दामात का इंशाअल्लाह अजर मिलेगा। बुर्ज जोज़ा वालों को का जो सितारा है वो तारद है, और उनका जो पत्थर है लाजवर्द है, और इनका जो इस्म आज़म है या वारिस हो, या बसीर हो, या साबिर हो है। अगर दोस्तों आपका बुर्ज जोज़ा है, आप अमूमी पढ़ते होंगे कि मतलब बुर्ज जोज़ा में क्या क्या चेंजेस आ रही हैं। हर एस्ट्रोलॉजर अपनी सोच, अपनी समझ, अपने इल्म के मुताबिक ज़रूर आपको गाइड करता है। मैं यहाँ आपको एक बात अर्ज़ करता चलूँ, बुर्ज जोज़ा वालों को अपने सोच समझ पे बहुत ज़्यादा गौर करना चाहिए, किसी से मशवरा ज़रूर लिया करें। और दूसरी सबसे अहम बात जो मैं इनको कहना चाहता हूँ कि हमेशा कामयाब लोगों में बैठें। बुर्ज जोज़ा के जो लोग हैं दोस्तों, ये बुनियादी तौर पे ऐसे समझिए कि जैसे एक अंगूर की बेल होती है। अंगूर की बेल को एक ख़ास ऊंचाई तक सहारे की ज़रूरत पड़ती है, उसके बाद आप इसे जितना मर्ज़ी लंबा कर लें, इससे जितने मर्ज़ी कलमे बना लें, तो ये आगे फलती फूलती रहेगी और फल भी आपको देती रहेगी। आपको टेक केयर सिर्फ उतनी जगह पे करनी है जहाँ पे आपने इसको लगाया हुआ है, पानी वक्त पे देना होता है। इसी तरह बुर्ज जोज़ा के जो लोग हैं, अगर इन्हें अच्छा माहौल मिल जाए, अच्छे लोगों में बैठें, तो ये बड़े कामयाब होते हैं, क्योंकि इनका नुक्ता नज़र हर चीज़ से मुतासर होके, मुआशरे से मुतासर होके, इल्म से मुतासर होके, अदब से मुतासर होके ये लोग लिखते हैं। इस साल बुर्ज जोज़ा वालों का बहुत अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। आने वाला एक साल जब मुश्तरी अपने इनके फ़ाइनेंस के खाने में रहेगा, ये आने वाले 13 साल फिर इनको इतना स्ट्रॉन्ग वक्त नहीं मिलेगा। सूरत हाल जो है वो इनके लिए बेहतर होने जा रही है। अच्छे कामयाब लोगों में बैठें और सोच समझ के अपना फ्यूचर बनाएं। और ये जो बुर्ज जोज़ा वाले लोग हैं, इनको अगर अब बग़ौर देखें, बग़ौर सुनें, तो ये सारे वो लोग हैं जो मुतासर बहुत जल्दी हो जाते हैं लोगों से, लिहाजा जहरी चमक से, जहरी बातों से लोगों को जज ना करें। इस दफ़ा तो बेहतर है, क्योंकि इनकी फ़ाइनेंस बेहतर होने की सिमत में जा रही है, फ्यूचर बेहतर होने की सिमत में जा रहा है। लिहाजा अच्छी प्लानिंग रखें, लेकिन अपनी फ़ाइनेंस के मामले में किसी पे यकीन ना करें। ज़ायचे में
یہ جو وقت آ رہا ہے جس میں زحل ان کے ذائچے کے 10ویں خانے کو چھوڑ جائے گا، جو میں نے عرض کیا کہ اس سال زحل نے اپنا برج چینج کرنا ہے اور راس نے بھی یہاں سے ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں آ جانا ہے، تو دراصل یہ وقت ان کے لیے ہر لحاظ سے بہت اچھا ہوگا۔ لیکن جو ہی زحل ان کے ذائچے کے 10ویں سے نکل کے 11ویں خانے میں آئے گا، تو ان کا جو 11واں خانہ ہے برج حمل ہے، یہاں پہ زحل کا حبوط ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر یہ اپنی عمر سے بڑے کسی بندے سے توقع رکھیں گے کہ یہ میری ہیلپ کر دے گا، تو اب ان کی توقع پوری نہیں ہوگی، بلکہ ان کو بہت زیادہ محتاط رہنا چاہیے کسی کے مشورے پہ عمل کرنے سے پہلے کہ یہ بندہ مخلص بھی ہے یا نہیں ہے۔ جتنے بھی برج جوزہ کے لوگ ہیں، ان کو اپنی عمر سے بڑے لوگوں سے اس دفعہ بہت محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ آنے والے 2.5 سال میں جو زحل ہے ان کے ذائچے کے 11ویں خانے میں رہے گا، گو یہاں پہ یہ عطارد کے ساتھ پازیٹیو کمیونیکیشن بھی کرے گا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن کوئی بھی مشورہ جو آپ کریں اس میں پہلے اس کے آنے والا وقت، اس کا ماضی اور اس کا حال ضرور دیکھیں، کیونکہ آپ کا ستارہ جو عطارد ہے یہ سال میں 3 دفعہ کم از کم یہ ریورس ہو جاتا ہے، لہٰذا بلا وجہ پریشانیاں بھی پیدا ہوتی ہیں، مشکلات بھی آتی ہیں۔ اور اگر اس وقت میں جو انہوں نے بڑا کوئی فیصلہ کیا خدا نخواستہ اور عطارد کی اور زحل کی نیس نظر ہوئی، تو ان کے لیے مشکلات کا ایک نیا باب کھل جائے گا۔ علم کا مقصد دوستو کسی کو ڈرانا ہرگز نہیں ہے، بلکہ علم کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتانا ہے کہ کیا صورتحال ہے۔ ہمارا علم بالکل ایسے ہے جیسے ایک ڈاکٹر ایک بخار والے مریض کو تھرمامیٹر لگاتا ہے، وہ دیکھتا ہے بخار اب 105 ہے، تو وہ سردی ہو یا گرمی ہو وہ کہے گا جی اس کو پٹیاں کریں پانی کی، اس کا ٹمپریچر ڈاؤن کریں تاکہ اس کی صحت بہتر ہو اور یہ سروائیو کر سکے۔ یہ یاد رکھیں، ڈاکٹر کا حتمی مقصد مریض کو تنگ کرنا نہیں ہوتا، بلکہ مریض کو صحیح سمت میں لے کے جانا۔ تو اس وقت مریض بڑے شور مچاتے ہیں، جی ہمیں یہ کہہ دیا، اب ہمیں اتنا تیز بخار ہے، لیکن ڈاکٹر بہتر فیصلہ کرتے ہیں کرنا کیا ہے۔ اسی طرح دوستو ہم جو مشورہ دے رہے ہیں انشاءاللہ اگر اس پہ عمل کیا گیا تو جو برج جوزہ والے ہیں، کیونکہ ان کے آنے والے 13 سال کے لیے یہ مشتری یہاں سے گزرے گا اور 13 سال بعد دوبارہ یہاں فائنانس کے خانے میں آئے گا، ان کے محتاط رہنے میں اور اچھا وقت کی سمت میں ٹریول کرنے میں ان کا ذائچہ بہتر ہوگا۔ یہ اپنے مستقبل کے بارے میں اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں۔ اور میں یہاں یہ بھی پریڈکشن کرتا چلوں کہ اگلے سال میں، کیونکہ ان کے ذائچے میں فیوچر کے خانے میں مشتری جو ان کے حال کے خانے کا 10ویں خانے کا مالک ہے، اور 2025 میں اگر سب سے زیادہ بینیفیشری سال ہے تو یہ برج جوزہ والوں کے لیے ہے، کیونکہ جہاں ماضی میں یہ زحل کے نحوست کا شکار رہے 10ویں خانے میں، اب ایک تو ان کا اپنا ذاتی ستارہ جو ہے اس سال وہ ہمیشہ کی طرح بادشاہت کے خانے میں آئے گا برج شملہ میں، اور دوسرا یہ ہوگا کہ ان کے ذائچے میں اس دفعہ حال کے خانے کے 2 ستارے بادشاہت کے خانے میں ہوں گے۔ سب سے زیادہ لکی لوگ برج جوزہ والے ہیں، ان کے حال کے خانے میں وہ تمام چیزیں بہتر ہونے کی سمت میں ہیں جو گھر، روزگار، جائیداد سے تعلق رکھتی ہیں، اور بہت سارے لوگ بیرون ملک جو جانا چاہتے ہیں اسپیشلی تعلیم کے معاملے میں، وہ بھی انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ اور میں پھر بتاتا چلوں کہ برج جوزہ والوں کی جو ماسٹر کی ہے، جو میں نے اپنی زندگی میں ریسرچ کرنے کے بعد حاصل کی ہے، وہ یہی ہے کہ کامیاب لوگوں میں بیٹھیں۔ ناکام اور چاں کرنے والے لوگ جو ہمیشہ شکوائی کرتے رہتے ہیں کہ میں مر گیا، میں لٹ گیا، میں نے یہ کیا، یہ نہیں ہوا، ان سے دور رہیں، کیونکہ عطارد جو ہے ان کا جو ذاتی ستارہ عطارد ہے، اسے ہم کوئک سلور کہتے ہیں، پارے سے تشبیہ دی جاتی ہے، اس کا اپنا ذاتی مزاج کچھ نہیں ہے، یہ ارد گرد سے ماحول سے بڑا متاثر ہوتے ہیں، لہٰذا اگر نیگیٹو لوگوں کی باتیں سنیں گے تو ان کو زوال
کی سمت میں ان کی سوچ جائے گی اور پازیٹیو لوگوں میں بیٹھیں گے تو یہ اپنی انرجی کو بوسٹ اپ پائیں گے. جنرلی برج جوزا والوں کے لیے یہ بہت اچھا وقت ہے. انشاءاللہ 2025 میں بہت ساری چیزیں ترقی کی سمت میں دیکھیں گے.